Letting the chickens out first thing in the morning. السلام ورحمۃ اللہ. تو صبح صبح انشاءاللہ پہلے تو اس کے ساتھ ڈیل کرتے ہیں, اس کو ٹرن کرتے ہیں. اور جیسے میں کل بات کر رہا تھا, چونکہ ہمیں جو یہ ہماری جالی ہم نے لگائی ہوئی ہے, یہ اس کے یہ جو نالہ سا بنا ہوا ہے اس کے اس طرف لگانی کرنی ہے ہمیں. تو کمپوسٹ ہیپ کو ہمیں تھوڑا سا نیچے موو کرنا پڑے گا, تو اس کی وجہ سے کمپوسٹ ہیپ کو تھوڑا سا نیچے موو کرنا پڑے گا. I'll get going, I'll start with it. اور یہ انشاء اللہ کوشش کرتے ہیں کہ دو ڈھائی گھنٹے میں ہم یہ کر کے فارغ ہو جائیں. آپ یہ ملاحظہ فرمائیں گے کتنی لگن سے لگے ہوئے ہیں ہمارے چکن. دے آر انجوائنگ اٹ. اصل میں تھوڑا سا انہیں بریک دیتا ہوں. جیسے آپ نے دیکھا یہ بھی مرغی اوپر چڑھی ہے, یہاں پہ کیڑے مکوڑے کافی سارے تھے, تو وہ تھوڑا سا انہیں بریک دیتے ہیں تاکہ وہ جا کے وہاں سے فیڈ کر لیں, اور ان دا مین ٹائم وی کیچ آور بریتھ.
السلام ورحمۃ اللہ. سوری, وہ ڈھیر تو ہم نے اس کو پلٹ دیا تھا لیکن اس کی اینڈنگ میں کیپچر نہیں کر سکا. وہ انشاءاللہ آپ کو ڈے آفٹر ٹمارو دکھائیں گے, تو کل کا دن نہیں تو پرسوں اس کو پھر سے پلٹیں گے, وچ وڈ بی اٹس تھرڈ ٹرن انشاءاللہ. ٹل دین السلام ورحمۃ اللہ.